کو آباد فرمائے، دردیاں عطا فرمائے، عطا فرمائے، عزت عطا فرمائے، اے اللہ ان کو ہر، اے اللہ ان کو ہر بلا بیماری مصیبت عذاب و تکلیف سے محفوظ فرمائے، اے اللہ جناب مرزا الطاف بیگ صاحب کو صحت و عافیت عطا فرمائے، تندرستی عطا فرمائے، اے اللہ اسلام المسلمین پہ جتنے نوجوان بچے دن و رات خدمت کر رہے مولا تیرے حسین کے سر سے ان کی زندگیوں کو آباد فرما دے، آباد فرما دے، آباد فرما دے، جتنے لوگ ان کو تعاون کر رہے ہیں ان کے کاروبار میں کروڑوں کی برکت عطا فرما، برکت عطا فرما، اس سر سے امام حسین نے جس نے بھی ایک روپیہ بھی دیا میرے مولا اس کو ذلت و زوال سے بچا لے، اس کے کاروبار کو نقصان سے بچا لے، اس کو عروج و ترقی عطا فرما، اے اللہ ترک شہر میں جتنے بھی بد عقیدہ لوگ ہیں جو امام حسین کو نہیں مانتے، امام حسین سے محبت نہیں کرتے، اے اللہ ان کے دلوں کو پھیر دے حسین سے محبت کرنے والا، ان کو صحیح العقیدہ سنی مصطفیٰ بنا، بد عقیدہ بے دین بد مذہب ہونے سے ان کو بچا لے مولا، امام حسین کے قداروں میں ان کو شامل ہونے سے بچا لے مولا، ان کو آج ایمان اہل بیت میں شامل کرنا، اے اللہ جتنی میری مائیں میری بہنیں میری بیٹیاں یہاں کھڑی ہیں مولا جو جو آرزو تمنا خواہش لے کر آئی ہے مولا تیرے پیارے حسین کا صدقہ ان کی آرزو کو پورا فرما، خواہشات کو پورا فرما، تمناؤں کو پورا فرما دے، اے اللہ یا میری جتنی بیٹیاں بہنیں شادیوں کے لائق کھڑی ہوئی ہیں غوث پاک کے سچے امام حسین کے سچے امام حسن کے سچے سیدہ فاطمہ مولا علی کے سچے، اے اللہ ان بیٹیوں کا جلد سے جلد رشتے کا انتخاب فرما، نیک شوہر نیک خادم میری بہنوں کو عطا فرما، قید سے ان کے ماں باپ کے پاس ان کی شادیوں کے اسباب بنا دے مولا، اے اللہ مسلمانوں کو ہدایت عطا فرما، قوت عطا فرما، یکجہتی عطا فرما، اتحاد عطا فرما، آپس میں ایک دوسرے کا خیال کرنے والا بنا، ہر ظلم زیادہ کی پریشانی سے سب کی حفاظت فرما، اس دعا کو پیارے نبی آل نبی اولاد علی کے سب میں پورا فرما، محمد اے اللہ اس دعا کو پیارے نبی آل نبی اولاد علی کے صدقے میں قبول فرما، انبیاء الہام کے صدقے میں قبول فرما، اہل بیت اطہار کے صدقے میں قبول فرما، صحابہ کرام کے صدقے میں قبول فرما، ہماری ساری کوششوں کاوشوں کو تیرے پیارے غوث اعظم کے صدقے میں قبول فرما، سرکار جنید بغدادی سرکار غریب نواز کے صدقے میں قبول فرما، چھتیس گڑھ میں آرام کرنے والے سارے اولیاء اللہ کے صدقے میں قبول فرما، برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله.